பரவார சாயி கம்பர வார சாயி தூ ஜோ மெஹர்பானியோ எஹ்சான் யாத் ஹை எஹ்சான் யாத் ஹை தூ ஜா வஃபான் வாரா ஐலான் யாத் ஹை தூ ஜா வஃபான் வாரா ஐலான் யாத் ஹை ایک پل وسرو نہیں دل بر دل میں آہی کمبر وارا سائی کمبر وارا سائی تو جو مہربانیوں ہے احسان یاد ہے احسان یاد ہے تو جا وفان وارا اعلان یاد ہے تو جا وفان وارا اعلان یاد ہے محبت وارا ملدا سی جنت میں گڈ ہلدا سی او محبت وارا ملدا سی جنت میں گڈ ہلدا سی جیت گڈ آیو ایئی قیامت میں گڈ ہوندا سی جیت گڈ آیو ایئی قیامت میں گڈ ہوندا سی تمام جو صدر میں تصریف فرماتے ہیں پاسا جا بھرا بھاگ جو کم ہے ہمارے سائیں جو کٹا رہا انہیں ہستی جا دیدار رکھا ہے انہیں ہستی جو بچے جا دیدار کیا ہے جے ہستی جے اچھا سا پکھی کی نہیں جا جے ہستی جے اچھا سا جانور بھی کر نہیں رہا کمبر ہمارے سائیں جو آواز ہو میں ڈگی کا جو ہے اے میں رب جو ہڑا لگی ہو میں ایک اور ماں کو پتہ چلو تا گرو دائی ہو رہا ہے دوستو اج تا اسا نبی اور اس نے نبی ہلو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور سب بھی ہو تو ویسے ادب سان تشریف فرما چھو الحمدللہ جے گھڑی جو انتظار ہو او سنہری گھڑی اللہ تعالی تما سا کے نصیب کیا الحمدللہ تما سا جا مرشد کریم سن زمین دہر کی تھے تما سا کے سامنے جل بدل رہا ہے دعا تے اللہ تعالی مرشد کامل کے کامل صحت عطا فرمائے اللہ تعالی دربار عالیہ حسین آباد کمبر شریف تے قیامت دی عطا فرمائے اللہ تعالی سارے مرشد کریم دے فیضان کے قیامت جاری و ساری فرمائے اے مجھے محبوب یا غلام اللہ دے کلمہ اسا ادب والا ہے اسا دے مرشد کریم سونے محبوب محمد والے سائی ہمیشہ پہلی جواب کے ادب سکھا رہا ابا سائی کے کڑے ادب نہ ہے تو کچھ نہ ہے حدیث مبارکہ میں موجود ہے لا ایمان لامر من لا ادب لا جن کے ادب نہ ہے ان کے ایمان نہ ہے وہ ایمان کا خالیہ الحمدللہ اسا ادب والا ہے ادب اعتراف سے رشید فرما تو مرشد کریم کے دیدار کرو اللہ جو کرما ہے اسا جا مرشد کریم ہے شہنشاہ جن کے مدینے والے سائیں جو خون ہے جن کی رگن میں مدینے والے سائیں جو خون اما بدر کی تاثری موجود ہے کربلا جو شہید کی تاثری موجود ہے اللہ نے کرما ہے ان کی محبت ان جو پیار محبوب کی امت عطا واجب ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا من اراد الحق ان يحب على بيتي ومن اراد الحكمه ان يحب على بيتي ومن اراد ان ينجو من عذاب القبر ان يحب ومن اراد ان يدخل الجنه بغير حساب
ترجمة
Baby, who's saying it?
آمين.